اللہ اتنا پیارا نام ہے کہ جب دیکھو جہاں دیکھو صبح یا شام دوپہر ہو یا رات ہر جگہ رنگ رضا ہے اللہ اور زندگی میں اگر رنگ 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 ہو اور بغیر رضا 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 کے ہو تو وہ رنگ نہیں کہلاتا بنگ کہلاتا ہے اور جب رضا کا رنگ ہوتا ہے تو وہی فرد جنتی کہلاتا ہے.